पंजाब पर कहर की गर्मी टूटने को तैयार। कल से हीट वेव का आगाज। लाहौर में दर्जा हरारत 43 डिग्री तक जाने की पेशगोई। सूरज 13 मई तक आग बरसाएगा। महकमा मौसमियात की हाई अलर्ट वार्निंग। शहरियों के लिए घरों में रहने की हिदायत। तरक्याती सियासत का धारा बदल गया। ब्यूरोक्रेसी का जोर अब खत्म हुआ। वफाक ने तरक्याती स्कीमों की चाबी आवाम को थमा दी। आवाम को गली मोहल्लों की तकदीर बदलने का इख्तियार मिल गया। सिर्फ 10 पड़ोसी मिलकर करोड़ों के मंसूबे मंजूर करवाएंगे। 25 लाख से 10 करोड़ तक के फंड्स आपकी दहलीज पर होंगे। सड़क, बिजली और पानी के मंसूबे अफसरान नहीं, शहरी तय करेंगे। तालीम, सेहत और नकासियात के लिए आवाम को वीटो पावर मिल गई। नई गाइडलाइंस जारी। बाइकर्स की मौजें खत्म। महकमा एक्साइज ने सब्सिडी रिलीफ का बाब बंद कर दिया। बाइकर्स को दी गई 78 करोड़ की सब्सिडी की मुद्दत मुकम्मल। 2,70,000 बाइकर्स ने सहूलत से फायदा उठाया। मार्क फीस की मद में 27.5 करोड़, स्मार्ट कार्ड की मद में 35 करोड़ की सब्सिडी दी गई। गरीब की कमर पर महंगाई का नया बोझ। आटा 10 से 12 रुपए किलो महंगा। रोड मिल्स ने 10 किलो आटे का थैला 115 रुपए महंगा कर दिया। 905 रुपए वाला थैला अब 1020 रुपए का मिलेगा। 20 किलो का थैला 2000 के पार। आवाम दुहाइयां देने पर मजबूर। सोने की कीमत फिर चढ़ गई। सोना 7,000 रुपए तोला महंगा हो गया। 24 कैरात फी तोला सोना 4,82,500 रुपए का हो गया। 22 कैरात तोला सोना 4,42,292 रुपए तक जा पहुंचा। 21 कैरात तोला सोना 4,23,188 रुपए की हद को छू गया। 10 ग्राम चांदी की कीमत 8,250 रुपए मुकर्रर। पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए 26 अरब जारी। बजट से 52 शहरों में सीवरेज अपग्रेड किया जाएगा। डेवलपमेंट बजट और स्कीमों से गाड़ियों की खरीदारी पर पाबंदी। किसी भी मंसूबे के PC1 में गाड़ियों की खरीदारी शामिल नहीं होगी। बजट में सूबाई महकमों के लिए नया हुक्मनामा जारी। फैक्टा एकेडमिक विंग की अदम दिलचस्पी। करोड़ों रुपए के फंड जाया होने का खदशा। 2 माह गुजरने के बावजूद 80 करोड़ के फंड इस्तेमाल न किए गए। बजट को मजीद 2 माह इस्तेमाल में न लाया गया तो फंड जाया हो जाएंगे। फंड्स को माली साल 2025-26 में खर्च किया जाना है। जराइम पेशा रिकॉर्ड वाले अब टैक्सी नहीं चला सकेंगे। ऑनलाइन टैक्सी सर्विस के लिए नया सिक्योरिटी निजाम मुतारिफ। ड्राइवर्स के लिए पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट लाजमी करार दे दिया गया। DIG फैसल कामदान के मुताबिक लाहौर पुलिस और ऑनलाइन टैक्सी कंपनीज के दरमियान मुआहिदा तय पा गया। मुकाबलों में तेजी, इनामी रकम में सुस्ती। CCD कयाम के पहले साल ही माली मुश्किलात का शिकार। ईद उल अज़हा करीब आ गई मगर एहलकारों को इनामी रकम न मिल सकी। इनामी रकम की ताख़ीर से अफसरान में बददिली फैलने लगी। अफसरान जेब से खर्चा करने पर मजबूर। प्रोटेस्ट के मरीजों की जिंदगी दांव पर। टेम्पलेन दवा के मखसूस बैच में मिलावट का इंकशाफ। ड्रग लैब ने गैर मयारी करार देकर मार्केट से हटाने का हुक्म दे दिया। गुज़िश्ता रोज भी 9 अद्वियात को गैर मयारी करार देकर हटाने का हुक्म दिया गया था। किंग एडवर्ड से जुदाई तलबा की दुहाई। 98 साल तारीख पर तजर्बों की कुल्हाड़ी चल गई। डिमॉन्ट मोरेंसी कॉलेज किंग एडवर्ड से जुदा। UHS से इल्हाक जुज़ू कॉलेज बन गया। डिमॉन्ट मोरेंसी कॉलेज को सिम्स से भी मुंसलिक कर दिया गया। शेख ज़ैद अस्पताल बदतरीन माली बदनस्मी का शिकार। तमाम डॉक्टर्स, नर्सिस और तिबी अमला अप्रैल की तनख्वाह से महरूम। तनख्वाह न मिलने से डॉक्टर्स और अमला परेशान। 2 माह से हाउस रिक्विजिशन अलाउंस भी अदा ना हो सका। तरक्याती काम या अजियत का सफर। जगह जगह मलबे के ढेर। उड़ती धूल ने आवाम का दम घोंट दिया। ट्रैफिक निजाम दरम भरम। लाहौर के अहम इलाके खंडर बन गए। हरबंसपुरा सदर और धर्मपुरा रोड पत्थरों की सेज बन गई। हमीद अली पार्क में बिजली के रखते तार शहरियों के लिए खुला चैलेंज हैं। इंतजामिया की गफलत। पुलिस स्टॉप की ग्रीन बेल्ट गायब। कूड़ा करकट के ढेर ताफुल फैलने लगा। ग्रीन बेल्ट पर गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड भी बन गया। दरख्त काट कर पार्किंग स्टैंड बना दिया गया। मकीन कूड़े के ढेर और पार्किंग स्टैंड से परेशानी का शिकार।
راوی شہر میں نادہندگان کے خلاف آپریشن، متعدد کاروباری مراکز سیل، سکیا روڈ پر نادہندہ الخیر ریسٹورنٹ بند کر دیا گیا۔ کمرشل واجبات کی عدم ادائیگی پر عمر اشرف گودام، اکبر بلڈنگ سٹور، میاں اسٹیٹ سر بمہر، غیر قانونی تعمیرات پر نوناریاں، اچنا، پکی ٹھٹی، رستم پارک میں 7 عمارتیں سیل۔ نویں جماعت کے پرچے کے لیے آیا جعلی امیدوار پکڑا گیا۔ زین علی کو امیدوار ابو ہریرہ سلیم کی جگہ پیپر دیتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ ملزم زین علی پولیس کے حوالے۔ آج نویں جماعت کا بیالوجی اور کمپیوٹر سائنس کا پیپر تھا۔ پنجاب میں 94 سول ججز کے تقرر و تبادلے۔ سول جج ملزم اسلم کا لاہور سے ملتان تبادلہ۔ سول جج رخسانہ امین کا لاہور سے راولپنڈی تبادلہ۔ سول جج کرن اشاق کا لاہور سے گجرانوالہ۔ نجم الثاقب کا سیالکوٹ تبادلہ۔ سول جج ندیم احمد نوشین زرتاج علی ضیاء صداقت علی خان کو نئی ذمہ داریاں تفویض۔ پنجاب میں متعدد افسران کے تقرر و تبادلے۔ سی پی او فیصل آباد صاحبزادہ بلال عمر کا تبادلہ۔ ڈی آئی جی ٹیکنیکل اینڈ پروکیورمنٹ تعینات تنویر حسین کو سی پی او فیصل آباد لگا دیا گیا۔ کامران عامر خان ڈی پی او منڈی بہاؤالدین تعینات۔ پنجاب اسمبلی سے آج بھی متعدد بل منظور۔ غیر منقولہ جائیداد کے مالکانہ حقوق تحفظ کا ترمیمی بل پاس۔ پنجاب انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سیس کا بل کثرت رائے سے منظور۔ صوبائی وزیر میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے بل پیش کیے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس کل دوپہر 2 بجے تک ملتوی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ارکان اسمبلی کی ملاقات۔ ارکان نے پنجاب میں ڈیولپمنٹ بیوٹیفیکیشن منصوبوں کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ نے جنرل انشورنس کمپنی کے قیام کے اجلاس کی بھی صدارت کی۔ پنجاب لائف انشورنس کمپنی کے لیے 17 پیشہ ور ماہرین کی بھرتی مکمل۔ تم حملہ کرو اور جواب نہ مل سکے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ایٹمی جنگ چھڑ گئی تو کروڑوں لوگ لقمہ اجل بن جائیں گے۔ ناگاساکی اور ہیروشیما سے بدتر حالات ہوں گے۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان کا ٹاؤن ہال میں تقریب سے خطاب۔ بولے، مارکا ہیک ملکی وقار کی علامت بن گیا۔ پاکستان نے بھارتی غرور خاک میں ملایا۔ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کا واسطہ ہیڈ آفس کا دورہ۔ مشینری اور گاڑیاں متعلقہ اضلاع کے حوالے کی۔ بولے، مانسون سے قبل مشینری کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ ڈی واٹرنگ سیٹ، سیور سرکٹ مشینیں، جنٹنگ مشینیں، ٹریکٹر ٹرالیاں شامل۔ ترقیاتی کاموں کو 30 جون تک مکمل کیا جائے گا۔ مارکا ہیک اور آپریشن بنیان المرصوص کی تاریخی فتح۔ وزیر اطلاعات اسما بخاری کا تقریبات کا اعلان۔ اسما بخاری نے کہا کہ 8 اور 9 مئی کو لبرٹی گول چکر پر بڑا کنسرٹ کرنے جا رہے ہیں۔ 10 مئی کو وزیر اعلیٰ تقریب میں شرکت کریں گی۔ مارکا ہیک کمشنر لاہور مریم خان کی زیر صدارت اجلاس۔ انتظامات کے لیے اے ڈی سی جی لاہور کے تحت مین کمیٹی تشکیل۔ لبرٹی چوک گلبرگ میں مرکزی تقریب ہوگی۔ کمشنر نے کہا 8 مئی کو مارکا ہیک تقریبات کو شایان شان انداز میں منایا جائے گا۔ مارکا ہیک کی کامیابی کو 1 سال مکمل۔ بنیان المرصوص کی فتح پر فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں تقریب۔ صدارت وائس چانسلر پروفیسر خالد مسعود گوندل نے کی۔ ریجنل ڈائریکٹر کالج آف فزیشن اینڈ سرجن برمنگھم ڈاکٹر اسد رحیم، پرنسپل پروفیسر عبدالحمید کی شرکت۔ ٹرنر روڈ پر ٹریفک تجاوزات سے متعلق کی سی ٹی او رحیم شرازی سمیت دیگر افسران کی ایڈوکیٹ جنرل سے ملاقات۔ اے ڈی سی ہیڈ کوارٹر ذوالقرنین، ایس پی سول لائنز بھی شریک تھے۔ ٹرنر روڈ پر تجاوزات، ٹریفک نظام کی بہتری کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ پنجاب یونیورسٹی میں ٹی بی پر سیمینار۔ وزیر صحت و آبادی خواجہ عمران نصیر کی خصوصی شرکت۔ صوبائی وزیر کا اسٹوڈنٹس ایمبیسڈر پروگرام کا اعلان۔ بولے، طلباء کو آگاہی مہم کے لیے ٹریننگ دی جائے گی۔ بہتر پاکستان کی تشکیل کے لیے نوجوانوں کو آگے آنا ہوگا۔
سندس فاؤنڈیشن شادمان میں ہفتہ آگاہی تھیلیسیمیا گورنر پنجاب کی تقریب میں خصوصی شرکت۔ بولے سندس فاؤنڈیشن 12,000 مریضوں کے لیے کام کر رہی ہے۔ گورنمنٹ سے کہتا ہوں کہ ان بچوں کے لیے امدادی پیسے بڑھائیں۔ ملک پہ ریکارڈ کے مطابق 1 لاکھ مریض ہیں۔ ایوان صنعت و تجارت میں تقریب کا اہتمام۔ ترکی، چائنا، ایران کی قونصل جنرل اور دیگر حکام کی شرکت۔ صدر فہیم الرحمان سیکل کا اظہار خیال۔ سینئر نائب صدر تنویر احمد شیخ بولے پاکستان، ایران، چائنا، روس کی آپسی تعاون سے تجارتی معاشی سرگرمیوں کو فروغ مل سکتا ہے۔ جامعہ اسلامیہ منہاج القرآن میں تقریب تقسیم انعامات۔ پرامن معاشرے کے قیام کے لیے تعلیمی اداروں کو تربیتی مراکز بنانا ہوگا۔ پروفیسر ڈاکٹر حسین محی الدین، ڈاکٹر ممتاز الحسن کا خطاب۔